اللہ نے وعدہ کیا ایمان والوں کے ساتھ، وعمل الصالحات جو نیک عمل کرتے ہیں، منہم مغفرت و اجرا عظیما، اللہ پاک انہوں نے اجر بھی دے گا انہوں نے مغفرت بھی عطا فرمائے گا۔ تو میرے بھائی میرے دوست، صحابہ کرام علیہ الرضوان کی عظمت، صحابہ کرام علیہ الرضوان کا مقام، صحابہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے، بالکل واضح مسئلہ۔ اگر کسی نے کتابوں کے حوالے چاہیے، ایک نہیں درجنوں کتاباں، بڑا مضبوط، ایک جنازہ لوگ لے کے گزرے، عرض کیتا یا رسول اللہ جنازہ پڑھاؤ، ایتھے کہ راوی دا جاہل پیر ہے، اندر کول ایک سوال آیا، جڑا ابو بکر دا گستاخ ہوئے، عمر دا گستاخ ہوئے، ایمانداری نال دسو، جس بندے دا عقیدہ ہوئے کہ ابو بکر جہنم میں اوپٹھا لٹکی ہویا ہے، عمر جہنم دے اندر اوپٹھا لٹکی ہویا ہے، اور عثمان غنی جہنم دے اندر سر دے بن لٹکی ہویا ہے، اور اے قرآن دو نمبر کتاب ہے، ابو بکر کی بکری 10 سپارے قرآن دے کھا گئی، اور اصل کتاب امام ایسی گلا نہ کھولیا کہ تواڈی طرف پہلے نہ ہوندا، پرچیاں دا کوئی ڈر نہیں، اگے تحریک دے سائے نے، لیکن حق گو جس بندے دا عقیدہ ہے کہ اے جڑا قرآن ہے یہ دو نمبر کتاب ہے، 10 بکرے اٹھ، 10 سپارے اٹھ، تے بکری کھا گئی، ابو بکر کی بکری کھا گئی، یار جڑا رب قرآن نہیں بچا سکیا، جڑا محبوب قرآن نہیں بچا سکتا، اور رب ان اللہ علی کل شیء قدیر کیویں ہو سکتا ہے؟ پھر جس بندے دا عقیدہ ہے ابو بکر جہنمی، عمر جہنمی، عثمان جہنمی، قرآن دو نمبر کتاب، حضور کی ازواج پاک، صدیقہ بنت صدیق، سچے باپ کی سچی بیٹی اما عائشہ صدیقہ، جس کی گواہی کسی انسان نہیں دیتی، جس کی گواہی اللہ دے قرآن سورت نور دیا 18 ایتاں نے اما عائشہ صدیقہ کی عظمت کی گواہی دیتی ہے، اور جس کا عقیدہ ہوئے حضرت حفصہ بنت عمر، حضرت زینب بنت جاش، حضرت سودا، حضرت سلمہ، حضرت رقیہ، اور حضور کی چار ازواج، چار بیٹیاں، حضرت فاطمہ، حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، جس بندے دے عقیدہ ہوئے کہ ایک بیٹی ہے اور حضور دیاں بیویاں، نعوذ باللہ من ذالکہ فحاشا، اور دو نمبر عورتاں نے، ایمانداری نال دس، ایسے بندے دے نال مر جاوے جنازہ جائز ہے؟ ایسے بندے دے نال اگر اور اگاں اگاں بندہ چلے، ایمانداری نال دسو، جڑا قرآن نہ مننے تو مسلمان ہی نہیں، اسی کس طرف جا رہے ہیں؟ دو نمبر، دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو جا یا سنگ ہو جا، سانو نکلنا، یہ نوبت نہ ہوندی کہ اسی اپنے آپ نوں مضبوط کر دے۔ محرم آیا، ساڈے نوجوانوں نے ہاتھ کڑے پا لے، کالا لباس پا لیا، ادھر کے بھی ادھر کے بھی اپنے آپ کے مسلک دے۔ حضرت فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ سارے لوگ منتے ہیں، اور بے خصوص جن دے بھی سیال قوم ہے، انہوں نے دعویٰ ہے کہ سانو مسلمان حضرت فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے کیتا ہے۔ جس کا دل کرے، فرید الدین دے مزار پہ بھی یہ لکھی ہوا ہے، بندہ داخل ہوئے اس طریقے، فرید الدین کا روز ہے، کھبی سائڈ سے جیسے موجے دریا انہوں نے بیٹے نہ مزار ہے، اتنے کالے کلر کے اندر ایک تختی لگی ہے جس سے شجرہ نصب، فرید الدین کا شجرہ نصب لکھی ہوا ہے۔ آج بھی جس کا دل کرے پاک بدن جا کے دیکھ لو، فرید الدین اولاد ہے حضرت فاروق اعظم کی، اور جتنے گدی نشین نے انہوں نے نام کے نام فاروقی ہوتا ہے، حضرت دیوان احمد مسعود فاروقی، حضرت دیوان مسعود مودود مسعود فاروقی۔ سوال ہے، فرید الدین چشتیہ خاندان کے بچ ولایت ملی ہے، لیکن فرید الدین کا باپ دادا غالباً 41 پشت چوں حضرت فرید الدین حضرت فاروق اعظم کی اولاد نے۔ ایک بندہ گال کڈے حضرت فاروق اعظم اتبہ کیسی آپ کی حق فرید یا فرید، کہ عقیدہ ہوئے بحث کی کہ آپ کے سیدھے جنتیاں ہیں، بابا صاحب کوئی نہیں پوچھنا بھی میرے پیو نو لوگ گالی کڈیں دے رہے، کہ ٹیکس میسج کر کے کہ نعوذ باللہ من ذالک، لعنت ابو بکر تے عمر تے عثمان لکھ دے رہے، تو حیا کوئی نہ آیا، اج میری بحث کی کہڑا منہ لے کے آیا؟ ایمانداری نال دسو، کیا بابا صاحب یہ سوال کوئی نہیں کرنا کہ میرے باپ عمر نو گالی لوگ کرتے رہے؟ اور پھر اس کو اگلا حوالہ، پیر سید قطب علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ راوی دا پیر، انہوں کی کتاب شوائد البرکات کے اندر بھی یہ موجود ہے، اور حوالے دے نال میں ایک گل واضح کر دینا چاہاں، پیر سید قطب علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے دو بیٹے نے، ایک بیٹے کا نام ہے عبد الرحمن بن ابی بکر،
اور ایک بیٹے کا نام ہے محمد بن ابی بکر. ابو بکر کے دو بیٹے نے, ایک کا نام محمد ہے, ایک کا نام عبد الرحمن ہے. حضرت ابو بکر کے بیٹے محمد کے پوتر کا نام حضرت قاسم ہے, یعنی کہ ابو بکر کا پوترا لگا. دوا بیٹا عبد الرحمن ہے, اس دے وچوں بیٹی پیدا ہوئی یعنی کہ پوتری, جس کا نام حضرت اسماء ہے. ایک پوتی ایک پوتا, دونوں کا آپس سے نکاح ہوا, آپس سے پتریل لگے, اور حضرت اسماء اور حضرت قاسم کا نکاح ہوا, یعنی کہ ابو بکر کے پوتے اور ابو بکر کی پوتی کا آپس کے اندر نکاح ہوا. انہوں نے بیٹی پیدا ہوئی حضرت ام فروا, نام یا حضرت ام فروا. ہوں حضرت ام فروا کا نکاح کس کے نال ہوا ہے؟ یہ حضرت ابو بکر کی پوتے کی اولاد ہے, یعنی کہ اگر پوتے تو اگلا رشتہ پر پوتی لگی. تو دوسری طرف علی بن ابی طالب, حضرت مولا علی کے پوتر کا نام ہے حضرت امام حسین. امام حسین کے بیٹے کا نام ہے حضرت زین العابدین, جڑا بیمار کربلا ہے. امام زین العابدین کے پوتر کا نام ہے جن پنجواں امام آخر گیا, ایک دو پنجواں امام, حضرت امام باقر. ہوں امام باقر حضرت امام حسین کے پوترے نے, امام زین العابدین کے پتر نے, اور مولا علی کے پڑپوتے نے. امام باقر پنجواں امام ہے. ہوں امام باقر کا رشتہ امام زین العابدین نے کس کے نال کیتا ہے؟ اہل سنت دیاں کتاباں, اہل تفسیر دیاں کتاباں, دیوبند مسلک دیاں کتاباں دے حوالے میرے کول موجود. امام باقر امام زین العابدین کا پتر ہے, اور حضرت ام فروا ابو بکر دی پوتے دی اولاد ہے. امام زین العابدین اپنے پوتر پنجویں امام دی شادی, امام محمد باقر دی شادی حضرت ابو بکر دی پوتری دی بیٹی حضرت ام فروا دے نال کیتی. اور شواہد النبو والے نے بڑی پیاری گل کیتی, جدو زین العابدین اپنے پوتر نو دلہا بنا کے امام حسین دے پوترے نو, امام زین العابدین نو پتہ کوئی نہیں بھی یہ تو ساری خلافت کھو لئیے نا, یہ تو ساری دادی فاطمہ تو زیادہ بدلے لوا ہے. امام زین العابدین بدلے نہیں رہے, امام زین العابدین کو کوئی نہیں پتا بھی ابو بکر خلافت کھو لئی, عمر خلافت کھو لئی, عثمان خلافت کھو لئی, یہ نبا کے فتح کھو لیا. ساری دادی نو ترائے گھنٹے دربار کھلاری رکھیا, عمر نے لت مار کے دروازہ گرا دیتا. سب جھوٹیاں بھنگی چرسی دیا کہانیاں نے. امام زین العابدین تو بڑا گواہ کوئی نہیں, جے امام زین العابدین دی غیرت نہیں جاگی پھر کائنات کو غیرت مند بندہ ہو سکتا ہی نہیں. جے امام زین العابدین دے پتر امام باق محمد باقر نو دلہا بنا کے حضرت ابو بکر دے گھر لے آندا, او اٹھائی لاندے آ, اے او گھر ہے. امام زین العابدین پتر نو آندے امام باقر نو, آنے پتر تو پریشان تو نہیں ہے,